بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جو ہمارے دوست پاکستان میں اور ہندوستان میں یا بنگلہ دیش میں یا دنیا میں کہیں بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور وہ گھر پہ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو بغیر کسی انویسٹمنٹ کے وہ سٹارٹ کر سکتے ہیں اس کو، تو اردو میں مکمل سپورٹ آپ کو ہے۔ اردو سپورٹ آپ کے لیے، اردو میں فل سپورٹ ہے، ہندی آلسو، ہندی میں بھی سپورٹ ہے، اردو میں بھی سپورٹ ہے۔ اس پہ کوئی انویسٹمنٹ نہیں ہے، نو انویسٹمنٹ، کوئی بھی انویسٹمنٹ اس میں نہیں ہے۔ آپ لوگ بغیر کسی انویسٹمنٹ پہ کام کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔